حضور اقدس قاسم النعم مالک الارض رقاب امم موتی منعم قسم قیم ولی والی علی عالی کاشف القرب رافع الرتب معین کافی حفیظ وافی شفیع شافی عف عافی غفور جمیل عزیز جلیل وہاب کریم غنی عظیم خلیفہ مطلق حضرت رب مالک الناس دیان العرب ولی الفضل جلی الافضال رفیع المثل ممتلع الامثال صلی اللہ علیہ وسلم مٹی دا ڈھیر انسان پتہ نہیں کدو ہے مٹی پھر اٹھنی کدو اسی باہر نکلنا ہے کدو پھر قیامت قائم ہونی یار کم از کم اتنا تک کر کے جائیے نا حضور فرما دینا اپنا ہے پھر تو کسی نے کچھ پوچھنا ہے بھئی کون ہو تسی جدو حضور نے فرما دیتا ہے میرا ہے تو پھر ادھے واسطے طریقہ ہے وے کہ جدو حضور دی گل آوے انہوں کہا بس بھائی میں گناہگار ضرور ہوں لیکن میں غدار نہیں گناہگار کے لیے معافی ہے غدار کے لیے کوئی معافی نہیں قرآن کہتے ہیں فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا بے شک تنگی کے بعد کشادگی ہے بے شک تکلیف کے بعد راحت ہے